कहते हैं कि कोई मुआविन नहीं था, मददगार नहीं था, उस्मान हैदर ने आप ही सब कीता है। ये गाड़ी के अंदर फायर मार रहे हैं, फायर बॉडीज को क्रॉस करके गाड़ी में नहीं लग रहा। वो स्टील बॉडी खातून थी दोनों, और वो बॉडी को क्रॉस ही नहीं किया, और फिर उस गाड़ी की सफाई, उसकी पोशिश, फिर लाशें ठिकाने लगाने उस्मान हैदर अकेला ही करता रहा। मेरठ का राग अलापने वाली गवर्नमेंट या मेरठ का राग अलापने वाले ये पुलिस अफसरान, आला अफसरान, तो फिर मेरठ दें। देखिए, मैंने तो पहले कहा मोहतरमा मरीम नवाज बड़ा अच्छा काम कर रही हैं, और वाकई मैंने तो पहले कहा कि उन्होंने कहा रेड लाइन है, लेकिन मैं उन्हें कहूँगा आपकी रेड लाइन क्रॉस की है पुलिस। सर वो बेचारी क्या क्या करे, मैं बताता हूँ, तफ्तीश तो उसने नहीं करनी आके। देखिए, बात ये है कि तफ्तीश तो वो नहीं करेंगी, लेकिन इमरान जो आप बात कर रहे हैं बार बार, आपका एक क्वेश्चन है, आपके दिल में एक हंच है कि ये मावनत हुई। अब मावनत कैसे होती है कि दो मकतूला को दबा दिया जाता है? अल्लाह माफी दे, अगर इस केस की मेरिट पे तफ्तीश करनी है तो यहाँ का उस वक्त जो एसपी बॉल्टॉन थे, कौन थे, इखलाक तारड़ साहब, उनको इस मुकदमे में ले आए। जो वहाँ का डीएसपी था उसको इस मुकदमे में डाले, एसएचओ को मुअत्तल किया, इन तीनों को उस मुकदमे में डाले। इमरान साहब, आप इतने क्राइम के प्रोग्राम करते हैं, मुझे ये बताएं, ये दोनों सीनियर क्राइम रिपोर्टर बैठे हैं, मुझे ये बताएं 751 कौन दी है? 751 जब एसएचओ से बात के 751, उन्होंने कहा जरा अंसारी साहब एसपी साहब ने पूछना, 751 तो पूछनी है, 302 नहीं पूछनी। सर सब मुआवनीन नजर आ रहे हैं। तो फिर ये सहूलतकारी में 109 में सहूलतकारी में फिर जाए अंदर, उस एसपी मॉल्टन जिसको एसपी कैंट बनाया पकड़ ले उसको, उस डीएसपी को पकड़ ले, उस एसएचओ को पकड़ ले, उधर जाए शेखुपुरे, उस एसपी को भी, उस एसएचओ को भी, उस डीएसपी को भी पकड़ लें। बिल्कुल ठीक। और अगर ये समझते हैं कि ये बात गलत है तो ये नहीं है। आज भी जो सलमान बात कर रहे हैं ना, आज भी हमें रोज आला तरीन अफसरान इसकी आज भी मावनत कर रहे हैं। ये बात ठीक है कि बिलाल कमियाना साहब ने बड़ा स्टैंड लिया और बड़े मुश्तल हुए वो, ये तो आपने भी बात की, बात दुरुस्त है कि वो बेल करा के आया, लेकिन उसको 506 बी का पर्चा दे के बिठाया फिर, और फिर यहाँ से डीआईजी इन्वेस्टिगेशन ने इसको हवाले किया एसपी मॉल्टन के इन्वेस्टिगेशन के, अयाज के, उसने सीटें कटवाई हैं, जाके फोरेंसिक कराया, तो वहाँ से डिटेक्ट होना शुरू हो गया। सर, एक डीआईजी सहाफियों को बुलाकर टेलीफोन करके कहता है कि भाई जी बीबी नस गई होगी किसी ना, घरेलू मसला है, तुसी लोगों दे घरां च क्यों झांक रहे हो? सर मेरी सुने ना, इतने घटिया चेहरे और इतने घटिया किरदार है, सहाफियों को बुलाकर कहते हैं कि भाई आप लोगों के घरों में क्यों झांक रहे हैं? वो निकल आए फिर घर। आप लोगों ने बदबख्ती की हुई थी सर, और आप उसकी मुआवनत कर रहे थे, खामोश रहने पर लोगों को मजबूर कर रहे थे। मुझे आज वकील साहब मिले हैं, प्रेस क्लब में हैं, जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी, तो मैंने क्या कहना, वो मुलजिम आज पेश हुआ था उस्मान हैदर, कहना वो इस कदर मुतमईन है, मतलब अल्लाह माफी दे, वो पता नहीं किस मिट्टी का, किस स्टील का बना हुआ है कि जिसने सफाकाना तरीके से अपनी बेटी जवान और अपनी बीवी को मार दिया, और किस तरह वो बना हुआ है। और वो मैं कहता हूँ वो बड़ा आराम से रिलैक्स लात पे लात रखी है उसने, अदालत में पेश हुआ है आज, तो उसे ये पता है कि अल्टीमेट क्या होगा, महीना, 2 महीने, 3 महीने, 4 महीने, सर साल निकल जाएगा, और सर साल मैक्सिमम, नहीं सर साल नहीं, 6 महीने मैक्सिमम। इस केस का कुछ नहीं बनना, केस के मिक मार दी है, मिक मार दी ना आपने नाम पोस्टमार्टम ना कुछ ना लेना ना कोई देना, केस तो खत्म हो गया इमरान। उसकी वजह कत्ल अभी बरामद नहीं हुआ सर, नहीं सर कुछ भी नहीं हुआ ना। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि आपने इस केस को पहले खत्म कर दिया। ये वो केस है डबल मर्डर का जिसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू होने से पहले खत्म हो गई। मैं आपके सवालात बिल्कुल इसी तरीके से सीसीडी के सरबराह और आईजी साहब के सामने रख देता हूँ, और मेरी अल्लाह से दुआ है कि अगर उनके पास जवाब हो तो वो अमली तौर पर इसका जवाब दिखा दें, और अगर नहीं हो तो रोजे महशर गिरेबान इनके होंगे, आम आदमी का हाथ होगा, हुकूमत भी अंदर ही शामिल होगी, और जरूर इंसाफ पर जवाब लिया जाएगा, और कोई उस वक्त नहीं बच सकेगा। मेरे पास अख्तियार है, मेरे पास ताकत है, मैं सिस्टम का हिस्सा हूँ, मैं सिस्टम का हिस्सा नहीं हूँ, वहां पर कोई दलील नहीं, वहां मेरे रब का निजाम है। और इंशाअल्लाह उल अजीज जिन झूठी चीजों पर हमने इत्मीनान हासिल किए हुए, ये वहां पर बाकी नहीं रहेंगे। सलमान कुरैशी साहब की जानिब बढ़े हैं जी, जे कार, बल्ले बल्ले, कमाल हो गई, शाबाश, तुम्हारा तो सानी कोई नहीं है, देख कितना बुआन है, देख कितना ताकतवर आदमी है, देख कैसे इंसाफ के लिए काम कर रहे हैं। क्या ये वाकई रब के निजाम के तहत है? ना शरा इसको सपोर्ट कर रही है, ना कानून इसको सपोर्ट कर रहा है, लेकिन
ہم تمام لوگ مطمئن ہیں. اختلاف کیوں ہو رہا ہے کہ بھائی سی سی ڈی کے نام پر خود پولیس ملازمین کیا کیا گل کھلا رہے ہیں. ملزم کو پکڑا جاتا ہے, اس کا پورا خاندان مبینہ طور پر پہلے نچوڑا جاتا ہے اور پھر اس وہ نچڑ جاتا ہے. اچانک سے پتہ چلتا ہے ساتھی آئے تھے. اور خود حالات یہ کہ ڈی ایس پی اپنے ہی بچوں کو مار رہا ہے. سلمان قریشی صاحب, سلمان میاں, کہانی تو خراب ہے, اطمینان شدید ہے. حالات یہ ہوئے ہیں کہ صحافتی حلقوں کو بھی باقاعدہ ڈکٹیشنز دی جاتی ہیں کہ جناب یہ بات جو ہے بلو دا بیلٹ ہے, جب آپ حق کی بات کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ بلو دا بیلٹ جا رہے ہیں, جیسے اس کیس میں ہوا. کیا دیکھ رہے ہیں, کہاں بڑھیں گے ہم اور کیا پائیں گے؟ میاں صاحب صورتحال تو بہت ہی افسوسناک ہے. جب آپ ایک چیز کو روٹین ورک بنا لیتے ہیں, کسی کو مارنا کوئی معنی نہیں رکھتا, کسی بھی شخص کو آپ پکڑتے ہیں, اسے مبینہ مقابلے میں پار کر دیتے ہیں, اسے فل فرائی کر دیتے ہیں, ٹھوک دیتے ہیں, جو بھی, تو اس میں پھر جو لوگ یہ ڈیوٹیاں سر انجام دے رہے ہوتے ہیں نا, انہیں عادت پڑ جاتی ہے, رون بن جاتے, وہ کہتے ہیں نا خون لگ جاتا ہے, منہ خون لگ گیا. اب وہ لوگ کیا اپنے مفاد کے لیے بے گناہ لوگوں کو ٹارگٹ نہیں کرتے؟ ہو رہا ہے. اچھا, پہلے یہ اصول تھا, یہ آج سے مبینہ مقابلوں کا سلسلہ شروع نہیں ہوا, یہ بلکہ عرصہ دراز سے چلا آ رہا ہے. پہلے اس کا نام سی آئی اے ہوتا تھا, پھر اس کے بعد یہ او سی یو میں تھوڑی دیر ہی تبدیل ہوا اور اب جا کر یہ سی سی ڈی بنا. لیکن پنجاب پولیس بھی ایسا کرتی آئی ہے, سابق ٹاپ 10 ہو گئے. چلے ٹھیک ہے, معاشرے میں جو لوگ بگاڑ پیدا کر رہے ہیں, قتل و غارت گیری کر رہے ہیں, اداروں کو للکار رہے ہیں, ان کے سامنے آ کر انہیں قتل کر رہے ہیں, جو آپ کے سسٹم سے زیادہ طاقتور ہو, زیادہ طاقتور, سسٹم میں رہ کے خود سسٹم, وہ کہتے ہیں نا ریاست کے اندر ریاست نہیں بن سکتی, تو وہ تو جواز بنتا ہے کہ ان کے مبینہ مقابلے کر دیے جائیں. دوسری طرف ایک اور جواز بنتا ہے جس کی ہم نے ہمیشہ سے سپورٹ کی ہے, وہ یہ ہے کہ بچیوں کے ساتھ ریپ کر دینا اور ان کو بے دردی کے ساتھ قتل کر دینا, ان لوگوں کا بھی انجام ایسا ہی ہونا چاہیے, کیونکہ انصاف. سلمان بھائی ایک بات معذرت چاہوں گا, آپ نے بات کی ہے, دروازہ کھولا آپ لوگوں نے ان دو مقاصد کے لیے, مبینہ طور پر سبھی اندر سے گزر گئے. بالکل ایسے ہی سمجھے ایک بات, ہم یہ تمام جہد, یہ محنت اپنے جوڈیشل سسٹم کو صحت مند کرنے میں اور ٹائم بارڈ کرنے میں کیوں نہیں لگاتے کہ بھائی 3 مہینے میں انصاف ہوگا اور بندہ لٹکے گا؟ یہ بالکل درست سر, بات وہاں ہے. ہمیں کیوں موت آتی ہے؟ یہی تو ہمارے ہم سسٹم لیجیٹیمیٹ کیوں نہیں کرتے سزاؤں کو؟ میاں صاحب یہی تو ہمارے سسٹم کی, چور رستے نکالتے ہیں, پھر سارے ادھر سے نکلتے ہیں. یہی ہمارے سسٹم کی کمزوری ہے کہ پہلے یہ دروازے ان دو مقاصد کے لیے کھلے اور پھر دیکھتے دیکھتے یہ دشمن داریوں تک آئے, دشمن داریوں کے بعد منشیات فروشوں تک آئے. اب منشیات فروش جو ہے وہ 100 سے زائد 150 سے زائد پنجاب بھر میں مار دیے گئے ہیں. یہ سارے منشیات فروش بھائی جان وہ ہیں جو آگے سپلائر ہیں چھوٹے. بالکل, ابھی کتنے ٹاپ 10 مارے مین ڈیلر نہیں مارے, کیونکہ یہ منشیات کا جو سارا دھندا ہے یہ کے پی کے, خیبر پختونخوا, ادھر سے پنجاب میں جو لے کر آتے ہیں, کیا ڈالوں پر منشیات نہیں پرووائڈ ہوتی؟ ٹرکوں میں آتی ہے, کنٹینرز میں آتی ہے. سر میں پولیس کے ڈالوں کی بھی بات کروں, ایک دور میں وہ بھی یہاں پہ رہا ہے, ہم نے دیکھا ہے. بالکل ایسے ہی ہے, اور بہت سے ایسے پولیس افسران حاضر ڈیوٹی ہیں جن پر منوں کے حساب سے منشیات کے مقدمات درج ہوئے, وہ خارج ہوئے, اور وہ دوبارہ نہیں, ان کے ساتھی کبھی بھی نہیں چھڑوانے آتے, کیونکہ وہ اس سسٹم کا حصہ ہیں. یہ ایک مکروہ چہرہ ہے جو ہم بے نقاب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ان ساری چیزوں کو دیکھنا ہوگا. اور اب میاں صاحب ایک ساتھی ساری ٹونڈے لنگڑے ہیں, نئی بات میں بتا دوں, اب خواتین پر تشدد کرنے اور بچوں پر تشدد کرنے والے بھی جو ہیں وہ مبینہ مقابلوں میں پار ہوں گے. یہ ایک نیا سسٹم, ایک نئی اضافہ کر دیا گیا ہے. یہ آپ چند روز میں یہ بھی خبریں سنیں گے. اب یہ بھی اب سسٹم شروع ہو گیا. سلمان قریشی صاحب, موٹا سوال, سادہ سوال, آپ نے پنجاب میں پار کرنے والے ایسے ہمارے پہلوان جو ہیں, ہمارے پرائیڈ جو ہے, آپ نے مثال کے طور پر 500 آفیسرز ہیں. آج سے 5 سال بعد ان 500 میں سے آپ چلیں 250 آفیسر جو ہیں, آپ ان کو کس کھاتے میں ڈالتے ہیں جن کے لیے بندہ مارنا آسان ہو گیا ہے؟ سر, ڈیولپڈ نیشنز کیا کہتی ہیں, ایک بار آپ نے اپنی گن نکال لی, آپ نے گن پل کر لی, تو اب آپ ٹریننگ پہ جائیں گے. آپ نے ٹھیک نکالی تھی, آپ نے ٹھیک کی ہے, غلط نہیں کیا, لیکن آپ ٹریننگ پہ جائیں گے کیونکہ دوسری بار نکالنا آسان ہے. ایسے تو پہن روزی, ہاں, روٹین بنتی چلی جا رہی ہے, ہم تو درندے پال لیں گے. یہ ایک لمحہ فکری ہے میاں صاحب, اور اس پر
ریاست ہی کام کر سکتی ہے. ہمارا کام ہے آواز کو بلند کرنا, حکام تک اپنی آواز کو پہنچانا. جو حکمران بیٹھے ہیں ایوانوں میں ان تک یہ بات پہنچے اور انہیں سمجھ آئے کہ ہمارا معاشرہ ٹھیک کس طرح سے ہو سکتا ہے. ہم بطور شہری بھی تو ہیں, صرف صحافی نہیں ہیں, ہم کوئی ان کے مخالف بھی نہیں ہیں. شہری ہوتا ہے پہلے, شہری ہوتے ہیں نا, بطور شہری ہم بات کرتے ہیں. ہمیں یہ تکلیف ہوتی ہے کہ ہمارا معاشرہ, ہمارا ملک کس طرف جا رہا ہے.